کا میزبان سمر عباس قذافی. ہم اس وقت وادی حرام و ویلی کیلی میں اور کیلی شوتے میں موجود, شوتے کی جو ویلی ہے کیلی لاٹوہرائے میں ہم یہاں پہ موجود ہیں. یہاں پہ جو بیوٹی ہے یہ بہت ہی خوبصورت ہے. یہاں کے فارسٹ ہو گیا, یہاں کا جو ہے وہ ماؤنٹینس ہیں, بہت ہی خوبصورت یہاں پہ علاقے موجود ہیں. آئے ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہاں کی جو نیچرل بیوٹیز ہیں, جو خوبصورتی ہے ہم آپ کو دکھاتے ہیں. ریکارڈنگ بند تھی